سادہ کرو، شہد کا شربت پیو، ہر مشروب میں کاربن ڈائی آکسائڈ ہے جو تمہارے جسم کا گند ہے جو باہر نکلتا ہے، تم اسے اپنے اندر ڈال دو. پکوڑے سموسے کھجور کھاؤ، کوئی پھل کھاؤ، سادہ پانی پیو، نماز پڑھو، ہلکا سا کھانا لو، آرام سے تراوی پڑی جائے گی. اتنی دبائی پھیرتے ہیں افطاری پر، پھر روٹی بھی کھاتے ہیں. تو اپنے روزے سے جسم کا فائدہ بھی اللہ نے اٹھانے کا کہا ہے. کیا ہے؟ احتیاط سے کھاؤ، اندازوں سے نہ کھاؤ. شدید گرمی ایک دم ٹھنڈے پانی نہ اپنے پیٹ میں ڈالو، برف کا پانی، فریج کا پانی، ٹھنڈے پانی. یہ سفید چینی، اس کو وائٹ پوائزن کہا جاتا ہے. ساری دنیا میں دیسی چینی زیادہ مہنگی ہے اور یہ سستی ہے، کہ یہ تمہارے جسم کا زہر ہے. یہ اپنے نبی کی سیرت پڑھو، میرے نبی کھانا کیسے کھاتے تھے، تو تمہیں اندازہ ہوگا کہ میرے نبی نے زندگی کیسے گزاری. صحت کے میں نے ایک ڈاکٹر کو چارٹ بتایا طب نبوی میں سے، کہ یہ میرے نبی کا چارٹ ہے، اس کے ساتھ یہ کھاتے تھے، اس کے ساتھ یہ نہیں کھاتے تھے. مجھے اب یاد نہیں ہے کبھی لمبا چوڑا تھا. وہ ڈاکٹر سر کے کہنے لگا، جو آدمی اس چارٹ پہ عمل کرے کو تقدیروں ہرے ہوئے تو ہرے ہوئے، ان بیمار نہیں ہو سکتا. کوئی اوپر سے آزمائش آ جائے تو الگ بات ہے، یہ چارٹ پہ چلنے والا بیمار نہیں ہو سکتا. تو بھائیو، افطاری میں پڑھ پڑھ کے مغرب کی نماز یا تو پڑھتے ہی نہیں یا گھروں میں پڑھ لیتے ہیں. دوڑو مسجد کی طرف، ہلکی افطاری کرو، مسجد کی دوڑ لگاؤ، تراوی پڑھو. تراوی پہ اللہ نے کیا دیا ہے؟ جس نے تراوی کو ادا کیا رمضان میں، اس کے پچھلے سب گناہ معاف ہو. تراوی کے ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی ہے. تراوی کے ہر سجدے پہ جنت میں ایک محل بنتا ہے جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہیں. یہ بہت بڑا طبقہ. پہلے دن مسجد بڑی بھری ہو گئی، یہ آشا مسجد میں. اب تو مجھے بہت عرصہ ہو گیا رمضان یہاں گزارے، سفر ہی سفر ہے، لیکن کئی رمضان پہلے 3 دن بڑا رش، چوتھے دن ادھی صف گئی، اگلے دن ہور گئی، پنجویں دن وہی پرانے بندے. مسجدوں کی دوڑ لگاؤ. اللہ کے عرش پہلے آسمان پہ آ جاتا ہے اور ایک فرشتہ اعلان کر، یا باغ الخیر اقبل و ابشر، ارے بھلائی کے چاہنے والے تجھے مبارک ہو، آگے بڑھ. اور دوسرا فرشتہ کہتا ہے، یا باغ الشر اقصر، اے برائی کے کرنے والے اب بس کر. اور اللہ تعالی کا اعلان ہوتا ہے کوئی بخشش چاہنے والا ہے، کوئی معافی مانگنے والا ہے، کوئی جنت کا طلبگار ہے، کوئی جو مجھ سے آ کے مانگے اور میں اس کو عطا کروں. عرش پہلے آسمان پہ رہتا ہے، 29 کی رات تک عرش پہلے آسمان پر رہتا ہے. 20 تراوی پڑھا کرو، ہر سجدے پہ 1500، 40 سجدوں پہ 60,000. سال میں ایک دفعہ تھوڑی سی اپنے دنیا کے کام تھوڑے کر لو، مختصر کر لو، تاکہ رات کے قیام کے لیے تمہارے پاس ٹائم ہو، تمہارے پاس شاشت ہو. بیمار ہے کوئی بات نہیں، معذور ہے کوئی بات نہیں، سفر پر ہے ٹھیک ہے چھوڑ دے، لیکن گھر پر ہے اور 8 پڑھ کے جا رہا ہے، 10 پڑھ کے جا رہا ہے، اپنا نقصان کر کے کیوں جا رہا ہے؟ پھر دوبارہ پتہ نہیں رمضان آئے گا کہ نہیں آئے گا. اللہ تعالیٰ نے
رمضان کے مہینہ روزے کے لیے رکھا اور اس مہینے کا نام خود تجویز کیا رمضان، کیونکہ اللہ نے قرآن تو پڑھا جب زمین آسمان بھی نہیں بنے تھے، اور وقت بنا، ٹائم بنا، مہینے بنے جب زمین بنی، اور اللہ نے اس سے پہلے قرآن کی تلاوت فرمائی، اس میں تھا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ رمضان کا مہینہ جس میں قرآن اتارا، سارا آسمانی علم رمضان میں آیا ہے، ابراہیم علیہ السلام پر جو چھوٹی کتابیں آئیں یکم رمضان، موسیٰ علیہ السلام پہ تورات آئی دو رمضان، داؤد علیہ السلام پہ زبور آئی چھ رمضان، عیسیٰ علیہ السلام پہ انجیل آئی 18 یا 12 رمضان، ہمارے نبی پر قرآن اترا 21 رمضان، سارا علم رمضان میں آیا ہے، رمضان میں آیا ہے، غزوہ بدر ہوا رمضان، فتح مکہ ہوا رمضان، رمضان کا نام رمضان کیوں رکھا؟ روزے اور لفظ رمضان میں مناسبت کیا ہے؟ رمضان کا مطلب ہے جل جانا، جل جانا، صلاۃ الاوابین حین ترمض الفصال، حدیث شریف میں ہے، تو جلنا، جلنے کا کیا مطلب ہے؟ اس میں جلنے کا کیا مطلب ہے کہ جب کوئی مرد عورت روزہ رکھتا ہے تو اللہ اس کے پچھلے 330 دن کے گناہ اٹھاتا ہے اور اس کی بھوک اور پیاس کی پھٹی میں ڈال کے چلا دیتا ہے، بھوک بھی ایک آ گئے، پیاس بھی ایک آ گئے، پھر اگلا روزہ رکھتا ہے تو بھوک اور پیاس کی بھٹی گرم ہوتی ہے، کچھ گناہ اس میں ڈال کے جلا دیتا ہے، آخری رات پچھلے 330 دن کے سارے گناہ کاغذ کی طرح اللہ جلا کے ختم کر دیتا ہے اور اسے یوں باہر نکالتا ہے جیسے آگ میں سے سونا کندن بن کے نکلتا ہے اور خالص بن کے نکلتا ہے اور اس کے جسم پر ایک ذرے کے برابر گناہ باقی نہیں رہتا، سارے گناہوں سے دھو دیتا ہے، اور عید کی نماز پر اللہ اعلان کرتا او مانگو، دنیا مانگو گے جو مناسب ہوگا وہ دوں گا، آخرت جو مانگو گے جتنی مانگو گے اتنی دوں گا، وہی دوں گا جو مانگو گے وہ دوں گا، رمضان جل جانا، کیا جلتا ہے بے رمضان میں؟ اس میں روزے رکھنے والے کے گناہ جلتے ہیں اور آخری رات سارے گناہ جل کے راکھ بن کے ہوا میں اڑ بکھر جاتے ہیں اور یہ ایسے ہو جاتا ہے جیسے آج ماں کے پیٹ سے نکلا ہو، اس لیے علماء کہتے ہیں رمضان کے بعد کی موت بڑی مبارک موت ہے کہ ابھی گناہوں کا کھاتا کھلا نہیں اور جو رمضان میں مرا اس کا کوئی حساب نہیں، جو جمعے کی رات مرا اس کا کوئی حساب نہیں، اب یہ تو اللہ ہی نصیب کرتا ہے، تو رمضان کی موت دن میں مرے، رات میں مرے، دوپہر میں مرے، شام میں مرے، قبر کا حساب کوئی نہیں، اور جب ایک دفعہ حساب نہیں لے گا اللہ تو پھر عید کے بعد تھوڑا ہی کھاتے کھولے گا، لے آؤ کھاتے کٹوے دے، پھر اس میں اعتکاف ہے آخری عشرے میں، ماشاءاللہ مسجدیں اب آباد ہوتی ہیں، اللہ کا شکر ہے بہت اعتکاف میں بیٹھتے ہیں، ماشاءاللہ جوان بہت ہوتے ہیں، مسائل سیکھے بغیر بیٹھ جاتے ہیں، جب آپ میں سے کوئی بھائی اعتکاف میں بیٹھنا چاہے تو پہلے علماء سے اس کی شرائط پوچھ لے تاکہ 10 دن کی محنت ضائع نہ ہو جائے، اور جب وہ ٹوٹ جاتا ہے تو پھر وہ برکتیں ختم ہو جاتی ہیں، تو جو بھائی اعتکاف میں بیٹھے پہلے ضرور کسی اچھے عالم سے اعتکاف کے مسائل پوچھ لے تاکہ اس کو اپنی محنت کا صلہ تو ملے، صدقہ فطر، روزوں کا صدقہ، یہ ہمارے عام طور پر گندم کے حساب سے دیا جاتا ہے جو کوئی آج کل 80 روپے 100 روپے بنتا ہے، لیکن ہمارے نبی صدقہ فطر دیا کرتے تھے، یا کھجور کا یا کشمش کا، جو اب میں صاحب وسعت مالدار لوگ ہیں وہ کشمش کا 3 کلو پوچھو بازار میں کیا ہے اس کے مطابق صدقہ فطر دو، تو تقریباً ایک آدمی کا 600-700-1000 روپے تک چلا جائے گا، اور ویسے ایک آدمی کا 100 روپے بنتا ہے یا 80 روپے بنتا ہے، اگر اس سے کم آنا چاہتے ہو تو کھجور پہ آ جاؤ، کھجور کے 3 کلو لوگے تو وہ بھی 300-400 ہو جائے گا، لیکن گندم سب سے سستا بنتا ہے، تو جو وسعت رکھتے ہیں میں انہیں کہوں گا اپنے نبی کا طریقہ اختیار کرو، کشمش کا ریٹ لگوا کر، اچھی کشمش کا ریٹ لگوا کر یا درمیانے درجے کی کشمش کا ریٹ لگوا کر، اس کے حساب سے آپ غریب کو جا کے یہ پہنچاؤ، عید سے پہلے پہلے پہنچاؤ کہ اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں بھی خوشی پہنچائے اور اللہ ان کو بھی خوشی عطا فرمائے اور تمہارے رمضان کا صدقہ ہو جائے، میل کچیل جو اس میں روزے میں تھا وہ صاف ہو جائے، پاک ہو جائے، اور جب کسی کے گھر میں وہ پہنچ جاتا ہے
تو اس کا روزہ بھی اوپر چلا جاتا ہے, ورنہ اس کے روزے اٹک جاتے ہیں, ہوا میں لٹک جاتے ہیں, اوپر نہیں جاتے. جب تک وہ ادا نہیں کرتا اوپر نہیں جاتے. اور عید سے پہلے پہلے دینا ہوتا ہے, عید کے بعد پھر صدقہ فطر نہیں رہتا. آخری بات یہ کہنا چاہتا ہوں بھائیو, رمضان ہمدردی کا مہینہ ہے, شہر المواسات, یہ ہمدردی کا مہینہ ہے. لیکن ہمارے تاجر بھی کمائی کے لیے چھرے ہاتھ میں پکڑ لیتے ہیں اور اتنے ریٹ بڑھا دیتے ہیں. میں درد سے کہہ رہا ہوں کہ رمضان میں آخرت بناؤ, کتنے پیسے بنا لو, لیکن چیزوں کے ریٹ دگنے تگنے, پانچ گنا دس گنا. یہ ظلم نہ کرو, یہ ظلم نہ کرو, یہ ظلم نہ کرو. تم تاجر دکاندار, کپڑے والے, جوتے والے, کھانے والے, مٹھائیوں والے, پکوڑوں والے, سموسوں والے, فروٹوں والے, سارا سال کماؤ, ایک مہینہ ریٹ نیچے لے آؤ تاکہ تمہارا کھاتا آگے جمع ہو, آگے جمع ہو, آگے جمع ہو. یہ سخاوت کا مہینہ ہے, یہ مال کا مہینہ بنانے کا نہیں, ذخیرہ اندوزی کا نہیں, سخاوت کا مہینہ ہے. لوگوں کو روزے افطار کرواؤ. حرمین میں بڑا ایمان تازہ ہوتا ہے دیکھ کر, تو حرمین میں دسترخوان بچھے ہوئے اور آپس میں مقابلے لگے ہوئے ہیں, ایک دوسرے کو پکڑ کے لا رہا ہوں, میرے دسترخوان پر, آپ میرے دسترخوان پر آئیں. وہاں چھینا جھپٹی لگی ہوتی ہے اور بڑے بڑے شیوخ, بڑے بڑے سردار عرب خود وہاں کعوہ تقسیم کر رہے ہوتے ہیں, ساتھ ان کے نوکر ہوتے ہیں. میں منظر بھول نہیں سکتا, بہت با اثر آدمی مدینہ منورہ کے, تو ان کے خادم بھی بھاگ رہے تھے پکڑنے کے لیے اور وہ خود بھی بھاگ رہے تھے. ہم داخل ہوئے, وہ کسی اور کی طرف بھاگے, تو انہوں نے اپنے خادموں کو شاید, ان کو پکڑو, ان کو پکڑو, یہ جانے نہ پائے. یہ مہینہ تو سخاوت کا مہینہ ہے, ہم عرب کی سخاوت کو نہیں پہنچ سکتے, کوئی شک نہیں. عجمی بخیل ہوتے ہیں, عرب سخی ہوتے ہیں. حاتم تائی سے کسی نے پوچھا تھا, وہ اپنے سے بڑا سخی بھی دیکھا, کہنے کے ہاں عرب کا ہر بدو مجھ سے بڑا سخی ہے, میں تو بادشاہی کی وجہ سے مشہور ہو گیا. پھر واقعہ سنایا, کہنے کا میں گیا سفر میں تھا, تو ایک نوجوان بدو کے ہاں رات ٹھہرے, تو اس نے بکرا ذبح کر کے سامنے رکھا. تو عربوں میں نا یہ کھوپڑی ساتھ ہوتی ہے بھنی ہوئی, اور اس کا بھیجا بڑے شوق سے کھاتے ہیں. تو کہنے لگے, میں نے جو مغز کھول کے کھایا, میں نے کہا یار مغز بڑا مزدار ہے. تو نوجوان اٹھا اور آ کے سریاں کاٹ کاٹ کے مغز نکال کے کھلاتا رہا, پکا کے کھلاتا رہا, کھلاتا رہا. جب میں صبح اٹھا تو میں نے دیکھا اس نے 100 بکریاں ذبح کر کے صرف ان کی سریاں کاٹ کے بھون کے ہمیں کھلا دی تھی. اور میں نے اس سے کہا, اے نوجوان تیری جائیداد کیا ہے؟ کہ یہی جو پڑی ہو جو دیکھ رہے, 100 بکری. کہ یہی میری جائیداد تھی. ارے تو نے اپنے لیے کچھ بھی نہ چھوڑا؟ کہ مہمان کو خوش کرنا ہمارا شیوا ہے. تم کیسے بیٹھے مسلمان ہو کہ ہر تاجر چھرا لے کے بیٹھا ہوا ہے؟ کیا کپڑے والے, کیا کھانے کی چیزوں والے, ہر کے ہاتھ میں توری تھار کا خنجر ذبح کرنے پہ لگا ہوا ہے. میں اس دیش کا باشندہ ہوں, میرے ماں باپ کی قبریں اس دیش میں ہیں, اور اسلام کے نام پہ 2 ریاستیں 14 صدی بنی ہیں, ایک مدینہ کی ریاست, ایک پاکستان کی ریاست, اور 27 رمضان کو اللہ نے اسے وجود بخشا. تم صرف اللہ رسول کے مجرم نہیں ہو, تم ان 6 لاکھ کے بھی مجرم ہو جو راوی کی موجوں میں بہہ گئے, جو چناب اور ستلج کی موجوں میں بہہ گئے, جو بیاس کی موجوں میں بہہ گئے, جو کفر کی کرپانوں کا شکار ہو گئے, جو لاکھوں بیٹیوں کی عزتیں لٹ گئیں, لاکھوں بچوں کی گردنیں کٹ گئیں. تمہیں
ان کے سامنے جواب دینا ہوگا. اللہ رسول کی باری تو بعد میں آئے گی. میرے والد صاحب کے دوست تھے مہاجر, ہم تو لوکل ہیں, ہم نے یہ دکھ نہیں دیکھا. وہ ابا جی کو بتا رہے تھے, میں سن رہا تھا کہ جی جلندر سے بھاگا, خاندان سارا کٹ گیا, اکیلی جان لے کے بھاگا. لاہور کا رخ تھا, رات کو چلتا تھا, دن میں کماد میں چھپ جاتا تھا. ستمبر کا مہینہ تھا, اتنا تھا کہ کسی طرح پاکستان پہنچوں. تو چلتے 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 پتا چلا میں دریائے ستلج پہ جا نکلا. لاہور کو ڈھونڈتے ڈھونڈتے ستلج باول نگر کی طرف, تب سامنے بفرا دریا, پیچھے کرپانے تلواریں. میں نے کہا دو موتیں یقینی ہیں, یا پیچھے کرپان ہے یا آگے دریا ہے پانی کی. تو میں نے کہا پانی میں مرنا آسان ہے, تیرنا نہیں آتا تھا. میں نے کہا پانی میں مر جاؤں آسان ہے, یہ ذبح ہونا مشکل ہے. تو میں نے کہا چلو ڈوبتے کو تنکے کا سہارا. اب یہ میرے ابا جی کو سنا رہا ہے, میں بیٹھا سن رہا ہوں ڈیرے میں بیٹھا. کہا مجھے ایک لکڑی مل گئی بڑی ساری, تو میں نے اس کو اٹھایا, میں نے اسے پانی میں ڈالا. میں نے کہا یا اللہ میری زندگی تو پار لگا دے. تو اس لکڑی کے سہارے میں نے پانی میں چلنا شروع کیا. کہا میں تھوڑا سا پانی میں گیا, میں نے دیکھا ریائے ستلج لاشوں سے بھرا بہ رہا تھا. لاشیں پانی کے اوپر چھا گئی تھیں. وہ پوچھیں گے نہیں کہ اس لیے پاکستان بنایا تھا کہ زنا کے اڈے قائم ہو, شراب کی پٹیاں چلے, قتل و غارت کے بازار گرم ہو, عزتیں سرے بازار نیلام ہو. میرے نبی کو بھی وطن سے پیار ہوا. آپ مکہ سے نکلے, ہائے ہائے ہائے, یکم ربیع الاول, فجر سے پہلے صبح صادق ہو رہی تھی. آپ نے مکے جبل سور پہاڑ پر کھڑے ہو کر مکے کو دیکھا. جب نبی کا یہ اندر ہے تو میں کیا کروں. آپ نے مکے کو دیکھا, اے مکہ تو مجھے کتنا محبوب اور پیارا ہے. ما اطیبک من بلد و احبک الی, تو مجھے کتنا محبوب و پیارا ہے. لولا ان قوم اخرجون منک لما سکنت غیرک, میری قوم نہ نکالتی میں تمہیں چھوڑ کے کہیں نہ جاتا. یہ ہمارا دیس ہے, ہمارے بزرگوں کی ہڈیاں یہاں دفن ہیں. اس پہ ظلم نہ کرو. جھوٹ بولنا تمہارا اپنے اوپر بھی ظلم ہے, اس دیس پر بھی ہے. سود, ظلم, جھوٹ, ذخیرہ اندوزی, زنا, شراب, ناانصافیاں, کھوٹ, ملاوٹ, جوا, ماں باپ کی نافرمانی, فراڈ, دھوکا, سٹا, عزتوں کا نیلام, غریبوں کی بچیاں. ہمارے اپنے ہاتھوں سے قافلہ لٹا ہے تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, یہ بتا کہ قافلہ کیوں لٹا. مجھے راہزنوں سے گلا نہیں, تیری راہبری کا سوال ہے. اسے مناؤ, اسے مناؤ, اسے مناؤ کہ اللہ تو آ جا, تو آ جا. یہ تمہارا دیس ہے, اس کے ساتھ دھوکا نہ کرو, فراڈ نہ کرو. رمضان کو دھوکے فراڈ سے نکال دو, روزے والوں کو سکھ پہنچاؤ, چیزوں کو اپنا مناسب نفع لے لو. کون سا اللہ روکتا ہے؟ لیکن روزے کو سیزن بنانا, کیا یہ سونے چاندی کے ڈھیر ہی سب کچھ ہیں؟ اسے اپنی کمائی کا سیزن بناؤ, آخرت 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 جنت کی کمائی کا سیزن بناؤ. سارا سال کمانے کو پڑا ہے, مال بنانے کے لیے 11 مہینے ہیں, 12واں آؤ بھائی آخرت بنائیں, آؤ بھائی آخرت بنائیں. اور رمضان شروع ہونے سے پہلے پہلے 4 کام بڑے خطرناک ہیں. اگر کوئی کر رہا ہے تو توبہ کر لے, ورنہ رمضان کی رحمت میں سے ایک ذرہ نصیب نہیں ہوگا. شب قدر بڑی قیمتی رات ہے, لیلۃ القدر 5 راتوں میں ایک. پاکستان میں صرف 27 کو شب قدر منائی جاتی ہے, یہ غلط ہے. یہ 21 بھی ہے, ہو سکتی ہے یہ 23 بھی ہو سکتی ہے, 25 بھی, 27 بھی, 29 بھی. 5 اب تو چھوٹی چھوٹی راتیں ہیں, 5 راتیں جاگ لو, ایک ضرور شب قدر ہے.
ایک ضرور شب قدر ہے اور 80 سال کی عبادت سے بہتر ہے۔ شب قدر میں سب کی بخشش ہوتی ہے، 4 کی نہیں۔ عید کی رات سب کی بخشش ہوتی ہے، رمضان میں بخشش ہوتی ہے، شب قدر میں خاص طور پہ سب کی ہوتی ہے، 4 4 4۔ مدمن خمر، شراب کا عادی، شراب پینے والا نہیں بخشا جاتا۔ عاقل لوالدین، ماں باپ کا نافرمان نہیں بخشا جاتا۔ قاطع رحم، رشتہ داروں سے لڑنے والا، رشتہ داروں سے بدتمیزی کرنے والا، رشتے توڑنے والا، بائی کاٹ کرنے والا اور سلوک برا کرنے والا، اس سے بول بند، اس سے بول چال بند، اس سے لڑائی، اس سے لڑائی، ادھر نہیں جانا، ادھر نہیں جانا، اتھے نہیں بڑھنا، اتھے نہیں بڑھنا، سگے بھائیوں سے لڑائی، بہنوں سے لڑائی۔ چوتھا مشاہن، کینا پالنے والا۔ کینا، کینا کسے کہتے ہیں؟ بغض، نفرت۔ کینا نفرت کے ساتھ نقصان پہنچانے کے منصوبے، اس کو کہتے ہیں کینا۔ مشاہن، بھائیو بھائیو، یہ آواز اس ٹی وی کے ذریعے دور تک اللہ تعالیٰ پہنچا رہا ہے۔ یہ چار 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 چیزوں سے اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے، سب کی حفاظت فرمائے۔ کوئی بھائی پھنسا ہوا ہے، باہر آ جاؤ، شراب توبہ کرو، ماں باپ کی نافرمانی معافی مانگ لو، رشتہ داروں سے قطع تعلق ہے صلح کر لو، کسی کے بارے میں بغض، نفرت، کینہ، معافی مانگ لو، توبہ کر لو، سب کے دوست بن جاؤ، سب سے ہمدردی رکھو۔ ابشر السلام بینکم، سلام پھیلاؤ، سلام پھیلاؤ، سلام پھیلاؤ۔ یا اللہ۔